الرحمن الرحيم وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور صدق الله العظيم وإن كنتم جنبا اور اگر تم جنبی ہو فتطهروا تو پس خوب پاکی حاصل کرو وإن كنتم مرضى اور اگر تم بیمار ہو او على سفر یا سفر پر ہو او جاء احد یا آئے کوئی ایک منکم تم میں سے من الغائط پس جگہ سے یعنی پیشاب پاخانہ کر کے او لامستم النساء یا تم عورتوں کے ساتھ جمع کرو فلم تجیدو پس تم نہ پاؤ ما ان پانی فتیممو تو پس تم تیمم کرو صعیدا طیبا پاکیزہ مٹی کے ساتھ فامسحو پس تم ملہو بی وجوہکم اپنے چہروں پر و ایدیکم اور اپنے ہاتھوں پر منہو اس پاک مٹی سے ما یرید اللہ اللہ نہیں چاہتا لیجعل علیکم کہ وہ ڈالے تم پر من حرج کوئی تنگی ولیکن یریدو لیکن اللہ چاہتا ہے لیطہرکم کہ وہ تمہیں پاک کرے ولیتم نعمتہ اور تاکہ وہ پورا کرے اپنے احسان کو علیکم تم پر لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر ادا کرو وذکروا نعمت اللہ اور یاد کرو اللہ کے احسان کو علیکم اپنے اوپر ومیثاقہ اور اس کے عہد و پیمان کو الذی وہ عہد و پیمان واثقکم بہ جو اس نے تم سے پختہ لیا اذ قلتم جب تم نے کہا سمعنا ہم نے سن لیا واطعنا اور ہم نے اطاعت کی واتقوا اللہ تم اللہ سے ڈرتے رہو ان اللہ علیم بے شک اللہ خوب جانتا ہے بذات الصدور سینوں کے رازوں کو دلوں کے رازوں کو کہ آج کے درس کی دو آیات کریمہ ہیں اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں جو چیزیں حلال ہیں اور جو چیزیں حرام ہیں ان کی تفصیل کا بیان تھا جس طرح پاکیزہ چیزیں کھانے سے روحانیت حاصل ہوتی ہے اندر کی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اسی طرح عبادات کے ذریعہ سے بندے کو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے اور عبادات کے لیے شرط وضو ہے وضو ہونا جس کو حدث اصغر کہا جاتا ہے وہ پاکی لازم اور ضروری ہے پچھلے درس میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے وضو کے فرائض کو بیان فرمایا آج کے درس کی ان آیات کریمہ میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے طہارت کبری یعنی غسل کی تفصیلات کو بیان فرمایا ہے اور تیمم کے بارے میں بعض احکامات کو بیان فرمایا ہے کل ہم نے پڑھ لیا کہ غسل کے اندر چار فرض ہیں اسی طرح وضو کے اندر چار فرض ہیں اسی طرح غسل کے اندر تین فرض ہیں ہمیشہ یاد رکھیں اور گھروں میں بچوں کے ساتھ خواتین کے ساتھ اس کا مذاکرہ کریں فرض کا معنی یہ اگر وہ فرض رہ جائے سب کا سب رہ جائے یا اس کا کچھ حصہ رہ جائے تو پھر وہ کام نہیں ہوتا جس طرح چار چیزیں ہم نے وضو کے اندر پڑھی وہ لازم اور ضروری تھیں اسی طرح غسل کے اندر تین چیزیں فرض ہیں ان میں سے پہلا غرارہ کرنا اگر وہ روزے کی حالت میں نہیں ہے تو غرارہ کرے گا جس کو ہم کلی کہتے ہیں اچھے طریقہ سے منہ کے اندر پانی ڈالنا یہ پہلا فرض دوسرا فرض ناک کی کچی ہڈی تک پانی پہنچانا اگر وہ روزہ دار نہیں ہے روزے میں احتیاط کرے ان دونوں چیزوں میں مزمزہ میں بھی اور استنشاق میں بھی منہ میں پانی ڈالنے میں اور ناک میں پانی ڈالنے میں کہ اس انداز سے پانی نہ ڈالے کہ وہ حلق سے نیچے ہو جائے اور اس کا روزہ متاثر
یہ دونوں چیزیں غسل کے اندر فرض. تیسرا فرض پورے بدن پہ ایک مرتبہ اس طرح پانی بہانا کہ ایک بال برابر بھی جگہ خشک نہ رہے. یہ فرض ہے, لازم ہے, ضروری. اگر جسم کے اوپر کوئی ایسی چیز ہے وضو کے اندر یا غسل کے اندر کہ جو فرض جن کو ابھی بیان کیا گیا وضو کے ہوں یا غسل کے, اس کو پورا کرنے سے روک رہی ہو تو یقیناً یقیناً وضو بھی نہیں ہوگا, غسل بھی نہیں ہوگا. جس طرح آئل پینٹ ہے, گوندا ہوا سخت آٹا ہے جو خشک ہو چکا ہے, ایلفی ہے, اس طرح کی وہ چیزیں, ناخن پالش وغیرہ عورتیں لگا لیتی ہیں پھر وضو کریں گی غسل کریں گی تو نہ ان کا وضو ہوگا نہ غسل ہوگا. وہ کم مقدار ہو یا زیادہ مقدار ہے اس کا اتارنا فرض ہے, لازم ہے, ضروری. یہ تین غسل کے اندر فرض. اور مسنون غسل سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ سب سے پہلے وہ پاکی حاصل کرنے کی نیت کر لے. انما الاعمال بالنیات, ہمارے عملوں کا دار و مدار نیتوں کے ساتھ ہے کہ میں پاکی حاصل کرنے کی نیت کرتا. دوسری سنت غسل کے اندر اپنے ہاتھوں کو دھو لے, یہ سنت ہے. تیسری سنت استنجا کرے جس طرح کہ وہ عام طور پر وضو کے لیے استنجا کرتا ہے اور اس میں کل کی جتنی باتیں وہ یاد رکھے. اگلی سنت کہ جسم کے کسی حصے پہ اگر نجاست ناپاکی لگی ہوئی ہے تو اس ناپاکی کو صاف کر لے, دھو لے پانی کے ساتھ, اچھے طریقہ سے اس کو دھو لے, ختم کر لے. اس کے بعد کی سنت کہ جس طرح وہ وضو کرتا ہے اس طرح مکمل وضو کرے. چار فرائض جو بیان ہو چکے ہیں یا سنتیں جو بیان ہوئی ہیں اس کے مطابق مکمل وہ وضو کرے. اور اس کے بعد تین مرتبہ پورے بدن پہ پانی بہائے, سب سے پہلے سر سے شروع کرے, تین دفعہ سر کو اچھے طریقہ سے وہ دھوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک کہ تحت کل شعرۃ جنابت, جب بندے پہ غسل فرض ہو جاتا ہے تو ہر ہر بال کے نیچے بھی جنابت ہوتی ہے, اس کا اثر جو ہے پورے بدن پہ ہے اور ہر ہر بال پہ ہے. حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کا قول مبارک ہے, آپ فرمایا کرتے تھے فمن ثم عادیت رأسی. جب سے یہ حدیث میں نے سنی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد سنا ہے, اس وقت سے میں اپنے سر کے بالوں کا دشمن بن گیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ کی زلفیں مبارک تھیں لیکن حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ اپنے سر کو وہ گنجا کرواتے تھے اور سر کو منڈواتے تھے. فرمائے غسل کیونکہ ہر ہر بال کے نیچے جڑ تک پانی پہنچانا لازم اور ضروری ہے, اس وقت سے میں اپنے سر کے بالوں کا دشمن ہوں کہ ان کو میں مکمل صاف کرتا ہوں. تو بہرحال سر کو تین دفعہ اچھی طرح دھو لیں, یہ سنت ہے. پھر دائیں طرف سے ہر طرف, ہر مسئلے میں, ہر کام میں, اچھے کام میں دائیں طرف سے شروع کرنا اللہ کو پسند ہے, محبوب ہے. دائیں طرف تین دفعہ پانی بہا لے, پھر الٹی طرف بائیں طرف تین دفعہ پانی بہا لے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سنت غسل ہے. اس کا اہتمام خود بھی ہو, خواتین بچوں کو بھی یہ چیزیں سمجھائی جائیں. اور یہ جو پاکیزگی ہے, جتنی ہم پاکیزگی حاصل کریں گے اتنا ہی اللہ کا زیادہ قرب ہوگا. کل قیامت کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے امتیوں کو اعضائے وضو کے روشن چمکدار ہونے سے پہچان لوں گا, چہرہ ان کا روشن ہوگا. وہ جو وضو میں دھویا کرتے تھے غسل میں اس کا اہتمام کیا کرتے, ہاتھ ان کے روشن ہوں گے, پاؤں ان کے روشن ہوں گے. ان روشنیوں کی وجہ سے میں اپنی امتیوں کے اربوں کھربوں لوگ موجود ہیں, میں اپنی امتیوں کی پہچان کر لوں گا. اور غسل جنابت اللہ کے اتنا محبوب ہے, اس میں تاخیر بھی نہیں ہونی چاہیے. جنابت کا مطلب یہی ہے, اس حالت میں جب غسل فرض ہے تو بندہ فرشتوں سے دور ہو جاتا ہے, فرشتے اس سے دور ہو جاتے ہیں. ویسے فرشتے مومن کے ساتھ ہیں, اس کی حفاظت کرتے ہیں, اس کی رہنمائی کرتے ہیں, اس کے دل میں اچھائی کا اور خیر کی باتوں کا القاع کرتے ہیں, لیکن جنابت کی حالت میں وہ فرشتے اس سے دور ہو جاتے ہیں. جنب کا مطلب یہی ہے کہ فرشتوں کا دور ہو جانا, فرشتوں کا علیحدہ ہو جانا. تو جتنا جلدی ہو وہ غسل کرے. مسند احمد کی روایت ہے کہ ایک شخص, اس کو نبیوں کے حلقے میں جگہ نہیں مل رہی ہوگی جنت میں, تو اس کا غسل جنابت, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے دیکھا اس کا غسل جنابت آیا اور اس کا اہتمام آیا, اس شخص کو نبیوں کے حلقے میں اس کے غسل جنابت نے جگہ دلوا دی. یہ اتنا ثواب کا کام ہے اور اتنی خیر خوبی کا کام ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک, اس زمانے میں یہودی تھے مدینۃ المنورہ میں, گھروں سے کچرا نکالتے تو باہر گلی میں ڈال دیتے, گھر کے باہر رکھ دیتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو تعلیم دی, نزفو افنیتکم ولا تشبہوا بالیہود, تم اپنے گھروں کے باہر گلی کو بھی صحن کو بھی صاف رکھا کرو, یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ کرو. آپ غور فرمائیں,
اگر صحن کا صاف کرنا ضروری ہے، برآمدے کا صاف کرنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. اگر برآمدہ صاف ہونا چاہیے، کمرہ اس سے زیادہ صاف ہونا چاہیے. اگر کمرہ صاف ہونا چاہیے تو جو ہمارا بستر ہے جہاں ہم سوتے ہیں اس کا صاف ہونا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. اگر بستر صاف ہونا چاہیے، جسم کے اوپر جو کپڑے ہیں ان کا صاف ہونا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے. اگر جسم کے کپڑوں کا صاف ہونا ضروری ہے تو جسم کا صاف ہونا اس سے بھی کہیں زیادہ ضروری ہے. اور جہاں جسم کا صاف ہونا ضروری ہے، دل اس کا بادشاہ ہے، دل اور سوچ کا صاف ہونا اس سے بھی کہیں زیادہ لازم اور ضروری ہے. اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا، ان اللہ تعالی نظیف یحب النظافہ، اللہ خود پاک ہے، اللہ خود صاف ستھرا ہے، اللہ ستھرائی کو پسند کرتا ہے. ان اللہ طیب یحب الطیبہ، اللہ تعالی جل شانہ خود پاکیزہ ہے اور پاکیزہ شخص کو اللہ پسند کرتا ہے. ان اللہ تعالی جواد یحب الجودہ، اللہ خود سخی ہے، اللہ سخیوں کو پسند کرتا ہے. ان اللہ تعالی کریم یحب الکرم، اللہ تعالی جل شانہ خود کریم ہے اور کرم کو پسند کرتا ہے. ان اللہ تعالی جمیل یحب الجمال، اللہ خود خوبصورت ہے اور اللہ خوبصورتیوں کو پسند کرتا ہے. یہاں اللہ تعالی جل شانہ نے خصوصی حکم دیا، وعیدہ، اور جب تم جنبی، و ان کن تم جنوبن، جب تم جنبی ہو جاؤ، تمہارے اوپر غسل فرض ہو جائے، فتطہروا، خوب طہارت حاصل کرو. سونے کی حالت میں احتلام ہو گیا، شادی شدہ ہے، بیوی کے ساتھ جمع کر لیا، یعنی مرد کے شرمگاہ کے اگلے حصے کا، عورت کی شرمگاہ کے اگلے حصے کے اندر صرف چھپ جانا یہ غسل کے فرض ہونے کے لیے کافی ہے. پانی کا خارج ہونا ضروری نہیں. خوب سمجھ لیں، شادی شدہ حضرات سب ماشاءاللہ بالغین ہیں، سب سمجھدار ہیں، اتنا غسل کے فرض ہو جانے کے لیے کافی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، انزل او لم ينزل، اس شخص کو انزال ہو، اس کا پانی خارج ہو یا نہ ہو، اس پہ غسل فرض ہو گیا. اور عام حالات کے اندر منی کا خارج ہو جانا، اور یہ شرط ہے کہ منی خارج ہو شہوت کے ساتھ اچھل کر کود کر، جس سے مزہ ختم ہو جائے اس سے غسل فرض ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے، ضروری ہو جاتا ہے. اس طرح خواتین ہیں، حیض و نفاس سے جب وہ پاک ہوتی ہیں، ان کے ذمہ غسل فرض ہو جاتا ہے، لازم ہو جاتا ہے. اللہ نے فرمایا، ان حالات میں جب تم جنبی ہو جاؤ، فتطہروا، تو خوب طہارت حاصل کرو. وان کنتم مرضی، دوسری بات بیان فرمایا، اگر تم بیمار ہو، بیمار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پانی تمہیں نقصان دیتا ہے، پانی استعمال نہیں کر سکتے، غسل اور وضو کی تمہیں حاجت ہے، اور ابھی ہم نے اس کے احکامات کو سن لیا، پڑھ لیا، بیمار ہو، پانی استعمال نہیں کر سکتے، او اعلیٰ سفر، یا سفر پر ہو، اور سفر میں پانی ہے تمہاری قدرت میں، ہوائی جہاز اوپر اوپر سے جا رہا ہے، پانی نیچے موجود ہے، ریل گاڑی اوپر اوپر سے جا رہی ہے، پانی دائیں بائیں نظر آ رہا ہے لیکن قدرت نہیں، یا پانی موجود ہی نہیں، ایک میل کے فاصلے پر دائیں بائیں کسی طرح پانی موجود نہیں، دوران سفر تمہیں وضو کی ضرورت ہے اور غسل کی ضرورت ہے، پانی کوئی نہیں. او جا احد منکم من الغائط، یا تم میں سے کوئی ایک پس جگہ سے آئے، پیشاب پخانے کے لیے پس جگہ تلاش کی جاتی ہے جہاں کسی کی نگاہ نہ پڑے، غیرت مند آدمی ایسا ہی کرتا ہے. تو تم پیشاب پخانے کی حاجت سے آئے ہو، یا تم نے عورتوں کو چھو ہے، یعنی عورتوں کے ساتھ جمع کی ہے، اور تم پانی نہیں پا رہے، تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے آسان فرما لیا، فتیمموا صعیدا طیبا، اب تم تیمم کرو پاکیزہ مٹی کے ساتھ، فامسحوا، پس تم مسح کرو، پونچو، اور تم ملو، بوجوہکم وایدیکم منہ، اپنے چہروں پر اور اپنے ہاتھوں پر، منہ اس مٹی سے جو پاکیزہ ہے. اس کی تفصیلات کچھ پچھلے دروس کے اندر بھی بیان ہوئی ہیں. تیمم کے اندر دو چیزیں فرض ہیں، خوب یاد رکھ لیں. ایک تو نیت کرنا، نیت کے بغیر تیمم نہیں ہوگا. فتیمموا کا معنی یہ ہے تم ارادہ کرو، قصد کرو، نیت کرو. تیمم کا لغوی معنی ہے نیت کرنا، ارادہ کرنا. دوسرا جو تیمم کے اندر فرض ہے وہ دو ضربیں، ضربۃ للوجہ و ضربۃ للیدین، ایک دفعہ ہاتھ ماریں گے پاک مٹی پہ اپنے چہرے کے لیے، اور چہرے کی وہی حد ہے جو کل وضو کے اندر بیان ہوئی، ایک کان کے لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک، پیشانی کے بالوں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک، وہ جو مٹی والا ہاتھ ہے وہ پورے کا پورا چہرے پہ ایک دفعہ پھیر دینا. دوسری ضرب کے ساتھ، دوسری دفعہ جو ہم ماریں گے ضرب، اس کے ساتھ دائیں ہاتھ کا اور پھر الٹے ہاتھ کا مکمل مسح، جس کا دھونا وضو کے اندر لازم ہے. الی المرافق کا ہم نے لفظ پڑھا ہے، کونیوں تک، کونیوں سمیت، اس مکمل کا مسح کرنا یہ کافی ہے تیمم کے لیے. پھر تیمم جن چیزوں پہ ہو سکتا ہے، اس کے لیے علماء فرماتے ہیں وہ جن سے عرض سے ہو. جن سے عرض کا کیا مطلب؟ زمین کی جنس سے ہو، یعنی وہ جلانے سے جلے نہیں، پگھلانے سے پگھلے نہیں. جو چیزیں جلانے سے جل جاتی ہیں یا پگھلانے سے پگھل جاتی ہیں، ان پہ تیمم نہیں ہو سکتا. مثلا مٹی ہے،
ریت ہے، بجری ہے اور چونا ہے، اس طرح کی جتنی چیزیں یہ جن سے عرض میں سے ہیں، ان پہ آپ تیمم کر سکتے ہیں. اگر ان چیزوں میں سے نہیں ہے، مثلا وہ کپڑا ہے یا اس طرح کی اور کچھ چیزیں ہیں، تو پھر دیکھیں گے کہ اس پہ گرد و غبار ہے یا نہیں. اگر گرد و غبار ہے تو پھر اس پہ بھی تیمم جائز، اگر گرد و غبار نہیں تو کپڑے پہ تیمم نہیں ہو سکتا، کارپیٹ پہ تیمم نہیں ہو سکتا، کوٹ واسکوٹ کے ذریعے سے اس کے اوپر ہاتھ مار کے اگر ہم تیمم کر لیں اس سے تیمم نہیں ہو سکتا، لکڑی جلانے سے جل جاتی ہے اس پہ تیمم نہیں ہو سکتا، سونا چاندی لوہا وغیرہ پگھلانے سے پگھل جاتا ہے اس پہ تیمم نہیں ہوگا. ہاں ان چیزوں پہ تب ہوگا کہ جب اس کے اوپر گرد و غبار بھی ہو. بہرحال تیمم کے اندر دو فرض ہیں اور اس کی کچھ گزارشات میں نے عرض کر دی. اللہ فرماتے ہیں یہ اس لیے اللہ نے تمہارے لیے آسانی رکھی ہے کہ اللہ چاہتا ہے اللہ تمہیں پاک کرے. وضو نہیں، غسل نہیں، پانی بھی موجود نہیں، دیکھیں نماز پھر بھی معاف نہیں، پاکی پھر بھی ضروری ہے. اللہ فرماتے ہیں تیمم کرو، نماز پڑھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے پانچ خصوصیات خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، بخاری اور مسلم شریف میں موجود ہیں. ان میں سے ایک جعلت لی الارض مسجدا وطہورا، آخری نبی ہوں، میری شان یہ ہے اللہ نے میرے لیے ساری روئے زمین کو مسجد بھی بنایا اور ساری روئے زمین کو پاکی کا ذریعہ بھی بنایا. اگر مسجد کوئی نہیں، دوران سفر جنگلوں میں ہو، بیابانوں میں ہو، تم صحراؤں میں ہو، تو مسجد تلاش کرنے کی یا وہاں بنانے کی کوئی ضرورت نہیں کہ جی مسجد بنا کے نماز پڑھیں گے، کوئی مسئلہ نہیں، تم وہاں زمین پہ نماز پڑھو، اللہ تمہاری اس نماز کو قبول فرمائے گی. دوسرا، پانی نہیں، جہاں کہیں تمہیں پاکیزہ مٹی ملے، جنگلوں میں، بیابانوں میں، صحراؤں میں، تم اس مٹی کے ذریعے سے تیمم کرو، تو میری امت کی اس عبادت کو جو تیمم کے ذریعے سے حاصل کی گئی ہے اللہ تعالیٰ جل شان اس کو قبول فرمائیں گے. بہرحال یہ اس لیے کہ تاکہ تم شکر ادا کرو. دوسری آیت کریمہ میں اللہ نے فرمایا، دیکھو ایمان والوں کی یہ خوبی ہے، وہ کہتے ہیں سمعنا واطعنا، سمعنا واطعنا. اے صحابہ، اے مسلمانوں، جب تم نے کہا سمعنا، ہم نے سنا، ہم نے اطاعت کی ہے، تو یہ احکامات ہیں، ان پہ تم نے کہا سنا، اطاعت کرو، تو تم دل و جان سے اس کو قبول کرو اور اطاعت بھی کرو اور فرما برداری کرتے رہو. اور اللہ خوب جانتا ہے کہ کون دل کے جذبے سے کر رہا ہے اور کون منافقت سے کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ جل شانہ تمام کے احوال سے خوب واقف ہے. چنانچہ ان آیات کریمہ میں اللہ کا ارشاد ہے، وَإِن كُنتُم جُنُوبًا، اگر تم جنبی ہو، یعنی تمہارے اوپر غسل فرض ہو چکا ہے، فَطَّهَّرُوا، بس خوب طہارت حاصل کرو. انگوٹھی بعض لوگوں نے پہنی ہوتی ہے، اس کو حرکت نہیں دیتے، وہ تنگ ہوتی ہے، تو وضو نہیں ہوگا، غسل نہیں ہوگا. اس کا خاص اہتمام کریں، اس تنگ انگوٹھی کو آپ غسل کے درمیان، غسل کے دوران، وضو کے درمیان اچھے طریقے سے اس کو حرکت دیں تاکہ نیچے پانی پہنچ جائے. اسی طرح ناف کے اندر پانی بعض اوقات نہیں پہنچتا غسل میں، بغل کبھی خشک رہ جاتی ہے، اس طرح بعض کا انگلیوں کی یہ جگہ خشک رہ جاتی ہے، تو ان کا خلال لازم اور ضروری ہے. اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال جو ہے اس چھوٹی انگلی کے، الٹے ہاتھ کی اس چھوٹی انگلی کے ساتھ دائیں طرف سے شروع کریں گے اور آخر تک اس کو لے جائیں گے، دائیں پاؤں سے چھوٹی انگلی سے شروع کر کے آخر تک لے جائیں گے تاکہ ہمارا وضو مکمل ہو، غسل مکمل ہو، اس میں کوئی سستی نہ ہو. وَإِن كُنتُم مَرْضَى، اگر تم بیمار ہو، پانی تمہیں نقصان دے رہے ہیں، یا اتنی ہمت سکت ہی نہیں کہ تم پانی استعمال کر سکو، واش روم تک جا سکو، تم آرام سکون سے وہاں وضو کر سکو، او علی سفر، یا تم سفر پر ہو، او جاء احد منکم، یا تم میں سے کوئی ایک مسلمان آئے، من الغائط، پس جگہ سے، پیشاب پخانے کی حاجت سے فارغ ہو کر، او لامستم النساء، یا تم نے عورتوں کو چھوا ہو، مراد جمع کرنا ہے، یعنی تم نے اپنی بیویوں سے جمع کیا ہو، فلم تجیدو، پس تم نہ پاؤ، ما ان پانی، فتیمم، پس تم ارادہ کرو، تیمم کرو، صعیدا طیبا، پاکیزہ مٹی کا، فامسحوا، اور اس کی ترتیب اللہ نے یہ بیان فرمائی کہ پس تم مسح کرو، تم ملو، بوجوہکم، اپنے چہروں پر، وایدیکم، اور اپنے ہاتھوں پر، منہو، اس سے، ما یرید اللہ، اللہ نے یہ احکامات تمہارے لیے اس لیے بیان فرمائے، وضو کے اور پھر غسل کے اور پانی نہ ہونے کی شکل میں تمہارے لیے تیمم کے، اللہ نہیں چاہتا، لیجعل علیکم، کہ وہ رکھے، ڈالے تم پر، من حرج، کوئی تنگی، کوئی مشکل، ولیکن یرید، لیکن اللہ تو چاہتا ہے، لیطہرکم، وہ تم کو پاک کرے، ولیتم نعمتہ، اور اللہ یہ چاہتا ہے کہ وہ پورا کرے اپنے احسان کو، اپنی نعمت کو، علیکم، اے مسلمانوں، تم پر، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرو. تو جہاں ہم وضو کریں، غسل کریں، تیمم کریں بوقت ضرورت، اور پھر عبادتیں کریں، تو اللہ کا شکر بہت ادا کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک،
معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر کہا تھا کہ اے معاذ مجھے تجھ سے پیار ہے. تو دل کی جو باتیں ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, ہمیں ایک دوسرے الحمدللہ محبت ہے, پیار ہے, اپنی اولاد کو بھی کہنا چاہیے, کبھی بیوی کو بھی کہنا چاہیے جی, اور بیویوں کو تو یقیناً ہم ساری کہتے ہوں گے اور کہنا بھی چاہیے, لیکن اپنے دوست احباب کو بھی کبھی یہ دل کی بات اللہ کی رضا کی خاطر بتانی چاہیے, بعض اوقات کوئی غلط فہمی کا بھی شکار ہوتی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت شریفہ ہے, عادت شریفہ ہے کہ ان کا ہاتھ پکڑا اور پھر فرمایا اے معاذ مجھے تجھ سے محبت ہے, میں تجھے ایک وصیت کرتا ہوں, نصیحت کرتا ہوں, کبھی اس کو نہ چھوڑنا, ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا کرنا, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک, معنی اس کا یہ ہے اللہ تو میری مدد فرمانا, اللہم اعنی یا اللہ تو میری مدد فرما, علی ذکرک اپنی یاد پر میں تیرا ذکر کرتا رہوں, تیری مدد بغیر نہیں ہو سکتی, وہ شکرے کا یا اللہ میں تیرا شکر کرتا رہوں تو میری مدد فرما, وہ حسن عبادت کا اور یا اللہ میں تیری خوبصورت عبادت کروں جس طرح تو چاہتا ہے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھائی ہے, یا اللہ ان کے نقش قدم پہ مجھے چلنے کی توفیق نصیب فرما اور تو میری مدد فرما. تو یہ بھی کرنا چاہیے, لعلکم تشکرون, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, وہاں بندوں کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے, اور کبھی کبھار موقع ہو تو ان کی اپنی محبت جو ہے ان کو بتانا بھی چاہیے. دوسری آیت کریمہ میں ارشاد ہے وذکروا نعمت اللہ, اور یاد کرو اللہ کے احسان کو, علیکم اپنے اوپر ہے مسلمانوں, و میثاقہ اللہ کے عہد و پیمان کو, الذی وہ عہد و پیمان, واثاقکم بہ جو پختہ عہد و پیمان اس نے تم سے لیا, وہ کہاں لیا, عالم ارواح میں لیا, کلمے میں ہم نے عہد و پیمان کیا ہے, قرآن جگہ جگہ اللہ ہم سے عہد و پیمان کہتے ہیں, ایمان والوں کی یہ خوبی ہے, وہ کہتے ہیں سمعنا و اطعنا, یا اللہ ہم نے سنا ہے تیری باتوں کو, تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو, اور ہم اطاعت کریں گے یا اللہ, نافرمانی نہیں کریں گے. واتقوا اللہ, اور فرمایا ان تمام سلسلوں میں تم اللہ سے ڈرتے رہو, ان اللہ علیم بذات الصدور, اللہ خوب جانتا ہے دلوں کے رازوں کو اور دلوں کی تمام کی تمام حالات کو اور تمام کی تمام کیفیات کو. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ساری باتوں کا یقین